السلام علیکم گائز، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ میرا یوٹیوب چینل ارون جسوانہ ولاگ کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن پریس کریں تاکہ میری آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچ سکے اور میں اپنے دوستوں کو ولیج لائف کا ماحول دکھا سکوں۔ ابھی صبح صبح اٹھے ہیں، ناشتہ کیا ہے اور بہت دن ہو گئے تھے، بیزی تھے، گندم کی کٹائی وغیرہ میں بیزی تھے۔ ابھی کچھ اٹھائی ہے، کچھ رہتی ہے، آگے کچھ موسم بھی خراب تھا اس وجہ سے لیٹ ہو گئی ہے اور بہت دن ہو گئے ہیں ویڈیو نہیں بنائی۔ آج ہم نے کہا صبح صبح ویڈیو بناتے ہیں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ ابھی دیکھو سورج نکلا ہے، آج بھی موسم تھوڑا خراب ہے، بادل وغیرہ ہیں، پر ابھی موسم کی وجہ سے گندم کو بہت لیٹ ہو گئی ہے۔ ہاں جی، یہ دیکھو، اور باقی سب دوست بتائیں، سب دوستوں نے گندم اٹھا لیا ہے کہ رہتی ہے، اور آپ بتائیں۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، بیل آئیکن کا بٹن پریس کریں تاکہ میرا آنے والا ہر ولاگ آپ تک پہنچ سکے۔ شکریہ۔